خیبر پختونخوا کے اوپر آنکھیں بند. یہ فواد چودھری صاحب جو دن رات ایک تاثر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کا ہر سیاستدان ڈاکو اور چور ہے, اس سے وہ اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں. اور یہی سب سے بڑا جرم ہے شہباز شریف کا کہ انہوں نے پنجاب کے صوبے کی ترقی کی. جو 80 ارب کے کھڈے کھود کر آئے وہ نیب کو نظر نہیں آتے. موجودہ حکومت پاکستان تحریک انصاف ہمیں سیاسی طور پر شکست نہیں دے سکتی, اس لیے وہ اس قسم کے ہوچے حکمروں کو اتر آئی ہے اور یہ ایک سیاسی انتقام کی کڑی ہے. اور اب آپ دیکھیں کہ بلایا جائے صاف پانی میں بیان دینے کے لیے اور گرفتاری ہو آشیانہ کے اندر. میرے خیال میں یہ نہایت افسوسناک اور سیاسی تاریخ کا کالا سیاہ دن ہے. قائد پاکستان مسلم لیگ نون نے یہ مثال قائم کی ہے کہ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے, لیکن اس قسم کی سیاسی انتقام جو ہے نہ پاکستان مسلم لیگ نون کا ورکر مانے گا اور نہ ایسا ہونا چاہیے.